going to call Ambassador Mara कोई बात Hashim. She has served in OIC Human Resources, UN Africa Division, the Office of Foreign Affairs, and much more. So, ma'am, can you please come here and she's gonna sit there, I think so. Having said that, already Ambassador Azaz Chaudhry साहब ने जो उसका एक इंटेलेक्चुअल कॉन्स्ट्रक्ट है और इसमें आगे क्या हो सकता है उस पे बहुत ही सैर हासिल गुफ्तगू आपके साथ की है और बहुत जो की 5 सवालात हैं वो आपके सामने रख दिए हैं. इसका जो टेक्निकल डिटेल्स हैं वो ऑफ कोर्स मार्शल सईद खान के यहाँ होते हुए हम में से कोई और ये जुर्रत नहीं कर सकता कि उस पर लब कुशाई की करें क्योंकि वो इसमें एक्सपर्ट है. मैं सिर्फ 2-3 चीज़ों पे बात करना चाहती हूँ और वो ये है कि ये जो एक क्राइसिस था, इस क्राइसिस ने पाकिस्तान नेचुरली जब भी आपकी या ज़िंदगी में हो या स्टेट्स की लाइव्स में जब इस तरह के डिसीजन मेकिंग और क्रिटिकल मोमेंट्स आते हैं और क्राइसिस आता है तो उसके 2 ही आपके पास ऑप्शंस होते हैं कि या आप उस क्राइसिस के आगे कैपिचुलेट कर लें और उसको ना आप मैनेज कर पाएँ, या ये होता है कि आप एक अज़्म कर लें और वो क्राइसिस बजाय क्राइसिस रहने के एक कैटलिस्ट बन जाए जिससे कोई अच्छे नताइज सामने आए. तो मेरे नज़दीक ये पाकिस्तान की ज़िंदगी में एक आध दफ़ा पहले भी इस तरह का क्राइसिस आया है जिसे हमने एक कैटलिस्ट में कन्वर्ट किया, लेकिन अनफॉर्चुनेटली बहुत देर उसको होल्ड नहीं कर पाए हम. उसी तरह का ये भी एक मौका था, एक क्राइसिस था जिसने एक दफ़ा फिर एक कैटलिस्ट का काम सर अंजाम दिया और आपने देखा कि पूरी कौम एक पेज पे आके खड़ी हो गई, चाहे वो मिलिट्री लीडरशिप थी, पॉलिटिकल लीडरशिप थी, आपकी डिप्लोमेटिक लीडरशिप थी या अवाम थी या मीडिया था. सब लोग इस तरह इसको रिस्पॉन्ड किया जैसे एक मुट्ठी की तरह. और आई थिंक वो यूनिटी जब एक कौम एक पेज पे हो जाती है तो उसको फिर डिफीट करना बड़ा मुश्किल होता है. तो पाकिस्तान में ने बहैसियत कौम ये एक दफ़ा फिर पूरी दुनिया पे साबित कर दिया कि एक तो हम बहुत रिजिलियंट हैं और दूसरा ये कि हम आपस में लड़ते झगड़ते रहते हैं. बहुत हर कौम में अपने आपस के मसाइल होते हैं, लेकिन अगर कोई भी हमारी तरफ मैली निगाह से देखेगा तो हम सब एक जान होके उसका मुकाबला करेंगे. और आपने फिर उसका रिज़ल्ट देखा. तो इसके एक तो ये बहुत इसमें अच्छी बात हुई है कि इसमें पाकिस्तान में एक डूम एंड ग्लूम का एक नेगेटिविटी बहुत ज़्यादा प्रिवेल कर रही थी सोसाइटी में, ख़ास तौर पे जो आप यंग जनरेशन हैं, मिलेनियल्स हैं और जो अब जनरेशन जी आगे अब आ रही है, उनमें काफ़ी ज़्यादा डाउट्स थे मुल्क के बारे में, मुल्क की कैपेबिलिटीज़ के बारे में, हर चीज़ में हम लोग बहुत इंटरेक्ट करते हैं यंग लोगों से. वो हर वक्त ये एग्ज़ाम्पल दे रहे होते थे कि वो देखें जी इंडिया ने ये कर लिया, इंडिया ने वो कर लिया. तो आई थिंक वो नैरेटिव बिल्कुल बदल गया और जो यंग जनरेशन ने उसने देखा कि सिर्फ बातों के नैरेटिव में और एक्शन में कितना फ़र्क होता है. और अब आई एम श्योर कि पूरी कौम में एक ये फील गुड एक फीलिंग आई है कि पाकिस्तान किसी से भी कम नहीं है. क्योंकि आपने देखा कि वो जो एक मिथ थी कि इंडिया कन्वेंशनल वॉरफेयर में हमसे बहुत आगे है, वो मिथ बस्ट हो गई कि 10 गुना ज़्यादा फ़ौज है, 10 गुना ज़्यादा सब कुछ है. लेकिन उसके बावजूद ये साबित हो गया कि कन्वेंशनल वॉरफेयर वो नहीं जीत सकते, स्ट्रेटेजिक तो इन एनी केस नहीं जीत सकते क्योंकि पैरिटी है.
تو اس طرف تو جانے کی بات ہی نہیں ہونی چاہیے. دوسرا, ہم نے یہ بھی ثابت کر دیا کہ آپ کے پاس جتنا مرضی ایڈوانس ایکوپمنٹ ہو, وہ S4 ہو یا رافیلز ہو یا کچھ ہو, جب تک آپ کی کیپیبلٹی نہیں ہے, آپ کی ٹریننگ نہیں ہے, اینڈ ابو آل آپ کے پاس وہ جذبہ شہادت نہیں ہے, اور آپ کے اندر وہ ہماری تو وہ جنریشن ہے جس کے ایک ایک ایٹم میں پاکستانیت اور ملک کا جو پیٹریوٹزم ہے وہ ہماری گھٹی میں ہے. تو آئی تھنک کہ وہ جو ہم نے پرفارم کیا, ہمارے ایئر فورس نے خاص طور پہ, نیوی نے, فوجی جوانوں نے بھی, اس کا کمپیریزن کوئی نہیں ہے. مجھے آفٹر 65 یہ پہلی دفعہ فیلنگ ہوئی کہ جب آپ کو کا وہ ایئر فورس کے جہاز گرے, ان کی انڈین کی, اور جس طرح پھر فجر کے وقت اللہ اکبر کا نعرہ لگا کے اور ہم نے اپنا مارکہ حق شروع کیا, تو یقین کریں آئی ایم ناٹ ایگزیجریٹنگ اینڈ آئی ایم شیور بہت لوگوں کا یہ ہوگا. آپ کے ایسے گوز پمپس نکل رہے تھے نا, جیسے رونگٹے آپ کے کھڑے ہوتے ہیں اور آپ کے آنکھوں سے آنسو بہتے ہیں اور دعائیں نکلتی ہیں, اور ایک آپ کو ہوتا ہے فخر اپنے ملک کے اوپر. تو آئی تھنک یہ بہت بڑا ایک افیکٹ ہے جو آپ کو بنیان المرصوص نے دیا, آپ کو ایک ہوپ دیا ہے, اور اس ہوپ کو اب آپ کو بلڈ کرنا ہے, مینٹین کرنا ہے, آگے لے کے جانا ہے, وہ اب آپ کی جنریشن کا کام ہے. دوسرا آئی تھنک جو بہت امپورٹنٹ چیز ہوئی ہے کہ انڈیا کا جو ایک نیریٹو تھا کہ ٹیررزم کا, جس پہ امبیسڈر اعزاز چودھری نے بھی بات کی, کہ یہ انڈیا کنونس کرنے میں آلموسٹ کامیاب ہو گیا تھا کہ پاکستان ایک ٹیررسٹ اسٹیٹ ہے اور سارا کچھ یہاں سے ہوتا ہے, اور اس کی وجہ سے دنیا بالکل جو ہمارا کاؤنٹر نیریٹو تھا اس کو نہیں سن رہی تھی. اب دیکھیں, وار نے وہ کاؤنٹر نیریٹو چینج نہیں کیا, وار سے پہلے وہ کاؤنٹر نیریٹو چینج ہوا ہے, اور آپ کو ایز ینگ اسٹوڈنٹس IR کے اس کو انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے کہ وہ کیوں ہوا. کیونکہ ہم نے ایک بہت اہم فیصلہ لیا اس دن کہ ہم بے سوچے سمجھے ریئیکٹ نہیں کریں گے. انہوں نے ہم پہ ودن منٹس الزام لگا دیا, لیکن ہم نے کاؤنٹر الزام نہیں لگایا. ہم نے ایک فیصلہ کیا کہ ہم اس کو پرنسپلز پہ فائٹ کریں گے, ڈپلومیٹکلی پروف کریں گے کہ یہ غلط کہہ رہے ہیں. اور وہ کیسے ہم نے کیا, جب ہم نے فوراً ہی آفر کیا کہ آئیے ہم اس کی بائی لیٹرل جوائنٹ انویسٹیگیشن کر لیتے, جس کو انڈیا نے انکار کر دیا. تو دنیا نے کہا کہ بھئی وہ تو انویسٹیگیشن کو تیار ہے, آپ کر لیں. نہیں مانے. ہم نے کہا آپ انٹرنیشنل میڈیشن وہ انویسٹیگیشن کرا لیں, UN لیٹ کرا لیں. اس پہ وہ نہیں مانے. ہم نے کہا آپ تھرڈ پارٹی کرا لیں. تو دنیا نے یہ دیکھا کہ ایک کنٹری اگر وہ گلٹی ہوتی تو وہ کیوں اس طرح کرتی. آئی تھنک دس از دا فرسٹ ٹائم دیٹ وی ریفیوز ٹو بی اپولوجیٹک, بٹ ہم نے بڑا فرملی یہ کہا کہ یہ ہم نے نہیں کیا, اور ہم یہ اس طرح کا بالکل انجسٹیفائڈ اور بالکل کسی ایویڈنس کے بغیر یہ بلیم لینے کو تیار نہیں ہے. And so I think that was a big decision that won the international acclaim کہ جی یہ شاید سچ کہنے ہیں. دوسرا یہ بھی ہے کہ انڈیا نے اپنے آپ کو ہی کافی خراب کر لیا ہے, دوسرے ممالک میں جا کے ٹیررزم ایکٹیویٹیز کر کے. تو آئی تھنک وہ بھی پیچھے ایک ایٹماسفیئر تھا جس میں پھر ہمارا نیریٹو ایکسیپٹ ہوا. اور اسی لیے آپ دیکھیے کہ پوری خطے میں جب یہ مارکہ حق ہو رہا تھا تو کوئی ساؤتھ ایشین ملک اور انڈیا کے ساتھ نہیں کھڑا ہوا, ان کے فیور میں کسی نے کچھ نہیں بولا. ٹوٹل خاموشی تھی. یورپ ٹوٹل خاموشی تھی. امریکہ ٹوٹل خاموشی تھی. ان کے اسٹریٹجک پارٹنرز ہیں لیکن وہ نہیں بولے. اور پوری دنیا سوائے اسرائیل کے انڈیا کے فیور میں کوئی اور ملک نہیں بولا. تو وہی ملک جو کہہ رہا تھا کہ ہم پاکستان کو آئسولیٹ کر دیں گے دنیا میں,
ان سے کوئی بات نہیں کرے گا, کوئی ٹریڈ نہیں کرے گا, ان کے ہاں کوئی انویسٹ نہیں کرے گا. ہم نے دیکھا کہ خود اپنے فالس نیریٹو کے تلے ہم نے انہیں دفن کر دیا, اور اس وقت ٹوٹلی آئسولیٹڈ آپ کو نظر آ رہا ہے. اور جو بچا کچھ آئسولیشن رہتی تھی وہ ایران کے کانفلکٹ نے اب ختم کر دیا ہے, کہ جس طرح وہ ایکسپوز ہوئے ہیں کہ دوست کی آڑ میں جس طرح کی انہوں نے دشمنی کی ایران کے ساتھ. تو آئی تھنک یہ بہت بڑا ہمارے لیے یہ پلس پوائنٹ ہوا ہے بنیان مرصوص میں. اس کے بعد آپ دیکھیں کہ یہ جو تھا ایک بڑا یہاں پہ چل رہا تھا کہ جی انڈیا جو ہے, اور جس کو امریکہ اور بہت زیادہ سپورٹ کر رہا تھا, کہ اس ریجن میں نیٹ سیکیورٹی پرووائڈر جو ہے وہ انڈیا ہوگا, کیونکہ وہ بہت بڑی فوج ہے اور بہت بڑا وٹ ایور, اور ان کے ساتھ ان کا اسٹریٹجک پارٹنرشپ ہے. دے پیپنگ اٹ اپ اگینسٹ چائنا, وہ ایک اور الگ اپنی ڈبیٹ ہے. لیکن آپ نے دیکھا کہ وہ نیٹ سیکیورٹی پرووائڈر تو کیا بنتا, وہ تو اپنی سیکیورٹی جو ہے اس کو بھی نہیں وہ سنبھال سکا. کیونکہ اگر ہم چاہتے تو یہ بتائیں گے ابھی آپ کو ایئر مارشل صاحب, کہ ہم ان کے 20 جہاز ہمارے نشانے پہ تھے, ہم مار سکتے تھے, لیکن ہم اوور کل کے لیے نہیں گئے, کیونکہ ہم نہیں چاہتے تھے کہ اس طرح یہ جنگ بہت زیادہ طول پکڑ جائے, اس میں کسی کا بھی فائدہ نہیں ہوتا. اور جس طریقے سے پھر ہم نے ایکسیپٹ کیا کہ جی ٹھیک ہے ہم سیز فائر کریں, بٹ اس کو پھر آگے باتیں جو ہیں وہ بہتری کی طرف جائے, تو ہم وی ور اوپن ٹو میڈیشن آن کشمیر, آن ادر ایشوز ود انڈیا. ہم نے اس پہ انکار نہیں کیا. انکار ابھی بھی انڈیا کر رہا ہے جو کسی چیز کو ایکسیپٹ کرنے کو تیار نہیں ہے. دوسرا جو انڈیا نے بہت بڑی غلطی کی میرے خیال سے, وہ واٹر ٹیررزم جو انہوں نے کیا ہے, واٹر کو ویپنائز کیا, واٹر ٹیررزم شروع کیا, جو کہ کمپلیٹلی اگینسٹ انٹرنیشنل ریگولیشنز اور لا ہے, جو کہیں ایکسیپٹیبل نہیں ہے. اور آپ نے دیکھا کہ اتنا برواڈو, اتنی باتیں کہ جی ایک قطرہ نہیں جانے دیں گے, اور پانی اور خون جو ہے وہ ایک ساتھ نہیں بہہ سکتا, اینڈ آل دیٹ ربش, کہ وہ ساری جو تھریٹس تھی وہ خود ان کو امپلیمنٹ نہیں کر پا رہے, بیکاز پانی آپ نہیں روک سکتے. اور خاص طور پہ جب چین نے پھر بہت اسٹرانگ اسٹیٹمنٹ دی کہ یہ ایک انٹرنیشنل لا ہے, اور آپ یہ نہ بھولیں کہ 250 کلومیٹر جو یہ ہے برہما پترا, وہ چائنیز ٹیریٹری میں سے گزر کے آپ بھی ایک لوور رائپیرین ہے. سو دیٹ واز اے ویل تھریٹ کہ جی اگر آپ وہاں یہ کریں گے تو آپ کے ساتھ بھی یہ ہو سکتا ہے, تو یہ آپ پریسیڈنٹ نہ سیٹ کریں. اور پھر آپ نے دیکھا کہ ویری کوائٹلی جو کمپلیٹ میکینزم ٹوٹا ہوا تھا, کہ وہ بالکل دونوں طرف کے جو واٹر کمشنرز تھے, اور جو ایک سسٹم تھا کہ جی ان کے فلڈس کی پری وارننگ ہوگی, ڈیمز کھولنے کی پری وارننگ, وہ ساری سسپینڈڈ تھی. اب بہت کوائٹلی انہوں نے اس کو ایٹ سم لیول دوبارہ انڈینز اس کو ریزیوم کرنے پہ مجبور ہو گئے, بیکاز دے نو کہ یہ وہ کر نہیں سکتے. تو آئی تھنک پہلگام واز اے ٹرننگ پوائنٹ فار اس, اور جس طریقے سے ہم نے اس کو فائٹ کیا, اور جس طریقے سے ہم اپنا مقدمہ انٹرنیشنل کمیونٹی کے سامنے لے کے گئے, اور جس طرح چاہے وہ ملٹری ڈپلومیسی ہو, چاہے وہ ہماری ٹریڈیشنل فارن آفس جو کنڈکٹ کرتا ہے وہ ڈپلومیسی ہو, چاہے وہ پولیٹیکل ڈپلومیسی ہو جو ہیڈ آف اسٹیٹ کے لیول پہ ہوتی ہے, آپ نے دیکھا کہ ہم نے بہت زبردست ملٹری ڈپلومیسی بھی, پولیٹیکل ڈپلومیسی بھی, اور ٹریڈیشنل ڈپلومیسی بھی جو ہے وہ کنڈکٹ کی. اور اگر آپ کو یاد ہوگا تو انڈیا نے لاکھوں ڈالر دے کے اپنی نیریٹو بلڈنگ لابیز اور فرمز ہائر کی یورپ میں اور امریکہ میں, اور انہوں نے 33 ملکوں میں کروڑوں روپے اپنے ڈال کے
डेलीगेशन भेजा जो बेसिकली एक अपने आप का तमाशा वो बन गया, क्योंकि उनको बहुत मुश्किल सवालात का सामना करना पड़ा। और हमने एक बहुत अच्छा डिसीजन लिया कि हमने क्रॉस पॉलिटिकल पार्टीज लोगों को जमा किया, और उसकी लीडरशिप भी हमने द गवर्नमेंट सेट कि जी ये आप सेकेंड मेजर जो पार्टी है बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को बनाया, जो कि फॉर्मर फॉरेन मिनिस्टर भी थे और बहुत पढ़े लिखे अच्छे। और उस डेलीगेशन में उनके अलावा 3 और फॉर्मर फॉरेन मिनिस्टर्स थे। तो हमने जो बड़ा एक सुलझा हुआ, बहुत तहम्मुल मिजाज किस्म का डेलीगेशन भेजा, जिसको बहुत सीरियस लिया गया। तो वो भी कंपैरिजन दुनिया ने देखा। हमारे मीडिया को और यूथ को बिल्कुल नहीं भूलना चाहिए, क्योंकि उन्होंने ये शो किया निकल के, हमारे बच्चों ने, यूथ ने, कि उधर ड्रोन्स आ रहे थे और उधर वो देख रहे थे कि किधर जा रहा है, ड्रोन्स को उठा रहे थे। और आप लोगों ने जो मीम्स बनाई, जिस तरह उसको बड़ा लाइट हार्टेडली लिया और अपनी पेट्रियाटिज्म शो किया। आई थिंक इसको एक छोटी विंडो में या संदूक में हमें बंद नहीं अब करना चाहिए, क्योंकि अगर हमने इस पॉजिटिविटी का, ये जो आपको इंटरनेशनल इस वक्त आपके ऊपर स्पॉटलाइट है, आप एक दुनिया की नज़रों में उभरता हुआ मिडिल स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर मिडिल स्टेट देख रहे हैं, ये कल को चीज़ें, और अभी भी देखें ना, ईरान अमेरिका वॉर हेडलाइन से थोड़ा थोड़ा हटता जा रहा है। कल को आज चीन और अमेरिका की समिट जो है वो हेडलाइन है, कल को कुछ और हो जाएगा। और तो हमें अब ये देखना है कि वेयर आई स्टार्टेड, कि हम इस क्राइसिस मोमेंट को जो हमने कैटलिस्ट में चेंज किया है, क्या हम इसे सस्टेन कर सकेंगे? क्या हमने खुद कोई सबक सीखा है कि हम पहले मोमेंट्स की तरह, ये एक गॉड गिवन अपॉर्चुनिटी हमें मिली है, अल्लाह ताला ने इस वक्त हम पे एक बहुत बड़ा करम किया है कि हमने अपना सब कुछ लगा के ये जंग जीती है। तो क्या अब हम अपने आप को किसी सुधार की तरफ लेके जाएंगे? क्या अब हम अपने, जो हमें इकोनॉमी को ठीक करना है, जो हमें अपनी सोसाइटी को ठीक करना है, इस सोसाइटल कोलैप्स जो हो रहा है इसको अरेस्ट करना है, जो हमने अपनी आपस की इंटर प्रोविंशियल, इंटर एथनिक और लिंग्विस्टिक इश्यूज हैं, उनको रिजॉल्व करना है। क्या हमने अपने मुल्क को मजबूत बना के पॉलिटिकली, इकोनॉमिकली और मिलिटरीली और एक बहुत अच्छी फॉरवर्ड लुकिंग एजुकेटेड सोसाइटी बना के अपने मुल्क को मजबूत करना है या नहीं? क्योंकि ये वो स्ट्रेंथ होती है जिस पे कोई मुल्क खड़ा होके आगे चलता है। तो आई थिंक ये हमें अल्लाह ने बहुत अच्छा मौका दिया है, और हमें चाहिए कि अब हम सर डाल के और बहुत मेहनत करके जो हमारे इंटरनल फॉल्ट लाइंस हैं उनको बिल्ड करें, उस गैप को कम करें, और दोबारा उस सोसाइटी की तरफ, उस पाकिस्तानियत की तरफ जाएं जो शायद हमारी जनरेशन ने देखी है, उसके बाद नहीं देखी, क्योंकि पिछले 40 साल से तो आप हालत जंग में ही। तो बाकी वी लीव दैट थॉट विद यू। आई एम सॉरी आई कैन नॉट बी हियर फॉर द क्वेश्चन आंसर, आई वुड हैव लव्ड टू, बट आई हैव अनदर क्लास। बट आई एम श्योर कि जो काम हम नहीं कर सके, लेकिन जाते जाते आप लोगों को एक बहुत अच्छे प्लेटफॉर्म पे छोड़ के जा रहे हैं। आई एम श्योर कि आप लोग जब यहाँ से ग्रेजुएशन करके निकलेंगे तो आप लोग इस मुल्क को मज़ीद बुलंदियों पे लेके जाएंगे। शुक्रिया।